जिंदा खुदा और उसके जिंदा बेटे मेरे आपके और इस पूरी दुनिया के मुनज्जी यीशु मसीह नासरी के नाम में वन इन क्राइस्ट चर्च नॉटिंघम इंग्लैंड की जानिब से मैं पास्टर जॉनसन पॉल आपकी खिदमत में डिवोशनल थॉट लेकर हाजिर हूँ और आपकी सलामती चाहता हूँ। मेरी दुआ है खुदाई कुदूस की मोहब्बत, उसकी मुआफ़ी, उसकी कुदरत, उसकी बहाली आपका ख़ास हिस्सा बने और आप जानें कि खुदा से मोहब्बत रखने वालों के लिए सारी चीज़ें मिलकर भलाई पैदा करती हैं, यानी उनके लिए जो उसके इरादे के मुवाफिक भुलाए गए हैं। खुदा के जिंदा कलाम में से यर्मिया नबी की किताब से मैं उसका बाब नंबर 5 और पहली 11 आयत आपके लिए पढ़ना चाहता हूं। यिर्मयाह चैप्टर 5 फर्स्ट 11 वर्सेस। अब यरूशलेम के कूचों में इधर उधर गश्त करो और देखो और दरियाफ्त करो और उसके चौकों में ढूंढो, अगर कोई आदमी वहां मिले जो इंसाफ करने वाला और सच्चाई का तालब हो, तो मैं उसे मुआफ करूंगा। और अगरचे वो कहते हैं जिंदा खुदा की कसम, तो भी यकीनन वो झूठी कसम खाते हैं। ऐ खुदावंद, क्या तेरी आंखें सच्चाई पर नहीं हैं? तूने उनको मारा है पर उन्होंने अफसोस नहीं किया। तूने उनको गारत किया पर वो तरबियत पजीर न हुए। उन्होंने अपने चेहरों को चट्टान से भी ज्यादा सख्त बनाया। उन्होंने वापस आने से इनकार किया है। तब मैंने कहा कि यकीनन ये बेचारे जाहिल हैं, क्योंकि ये खुदावंद की राह और अपने खुदा के अहकाम को नहीं जानते। मैं बुजुर्गों के पास जाऊंगा और उनसे कलाम करूंगा, क्योंकि वो खुदावंद की राह और अपने खुदा के अहकाम को जानते हैं। लेकिन उन्होंने जुआ बिल्कुल तोड़ डाला और बंधनों के टुकड़े कर डाले। इसलिए जंगल का शेरे बबर उनको फाड़ेगा, बियाबान का भेड़िया उनको हलाक करेगा। चीता उनके शहरों की घात में बैठा रहेगा। जो कोई उनमें से निकले फाड़ा जाएगा, क्योंकि उनकी सरकशी बहुत हुई और उनकी बरगश्तगी बढ़ गई। मैं तुझे क्यों कर माफ करूं? तेरे फर्जंदों ने मुझको छोड़ा और उनकी कसम खाई जो खुदा नहीं है। जब मैंने उनको सेर किया तो उन्होंने बदकारी की और परे बांधकर कबाह खानों में इकट्ठे हुए। वो पेट भरे घोड़ों की मानद हो गए। हर एक सुबह के वक्त अपने पड़ोसी की बीवी पर हनहनाने लगा। खुदावंद फरमाता है, क्या मैं इन बातों के लिए सजा ना दूंगा? और क्या मेरी रूह ऐसी कौम से इंतकाम ना लेगी? उसकी दीवारों पर चढ़ जाओ और तोड़ डालो, लेकिन बिल्कुल बर्बाद ना करो। उनकी शाखें काट दो, क्योंकि वो खुदावंद की नहीं है। इसलिए कि खुदावंद फरमाता है, इस्राएल के घराने और यहूदा के घराने ने मुझसे नहायत बेवफाई की। खुदा का कलाम पढ़ा और सुना जाना बरकत का बायस हो। यर्मिया पे खुदा का कलाम नाजिल हुआ, और ये कलाम अगर हम इस पे थोड़ी सी तवज्जो करें तो बिल्कुल ऐसे ही लगता है कि सिर्फ इसराइल के लिए नहीं, यरूशलेम ही के लिए नहीं, बल्कि हर एक बनी नौ इंसान के लिए ये कलाम आज भी वैलिड नजर आ रहा है। जिन बातों से खुदा नाराज दिखाई देता है और जिससे खुदा के लहजे में दुख है, जैसे अगर आपने 11वीं आयत में सुना है तो यहां लिखा है, 11वीं आयत है, इसलिए कि खुदावंद फरमाता है, इस्राएल के घराने और यहूदा के घराने ने मुझसे नहायत बेवफाई की है। इस्राएली कौम, उसमें यहूदा का घराना चुना हुआ, यहूदा का बबर यीशु मसीह जिसमें से आया, यहूदी और इस्राएल या यहूदियत में अगर हम कहें कि हम तो ब्लड लाइन से अपने खानदानी खूनी रिश्ते के हिसाब से तो हम में से कोई यहूदी या इस्राएली नहीं,
तो फिर हम क्यों अपने आप को इतना परेशान करें और ये सोचें कि ये कलाम तो सिर्फ उनके लिए है, उनकी सजा है। नहीं, अगर आप गलतियों के नाम खत उसका 3 बाब और उसकी 29 वर्स पढ़े, 28 और 29, तो वहां मुकद्दस पौलुस बड़ा खूबसूरत कहते हैं। वो कहते हैं कि ना कोई यहूदी रहा, ना कोई यूनानी रहा, ना कोई गुलाम रहा, ना कोई आजाद रहा, ना कोई मर्द, ना कोई औरत, क्योंकि तुम सब मसीह यस्सु में एक हो। फिर 29 वर्स में वो कहते हैं कि जितनों ने जो है वो यीशु मसीह को, उस 29 वर्स का जो मफहूम है कि यीशु मसीह को जब हम अपना निजात दहिंदा मान लेते हैं, और ये हम बड़े फख्र से कहना शुरू कर देते हैं कि जी हम तो क्रिश्चियन हैं, क्राइस्ट इन है हमारे, और यीशु मसीह की तालीमात, उसकी बख्शी हुई निजात, ईमान के जरिए मैं निजात याफ्ता हो गया हूँ और मेरा मुनज्जी और जो निजात दहिंदा वो यीशु मसीह है। जब हम यीशु मसीह को मानते हैं तो मुकद्दस पौलुस इस भेद को कहते हैं तो फिर हम इब्राहिम के फर्जंद बन जाते हैं और फिर वादे के वारिस हो जाते हैं। तो फिर हम भी उसकी चुनी हुई कौम में शामिल हो जाते हैं। क्या? क्योंकि यूहन्ना अपनी इंजील, यूहन्ना रसूल अपनी इंजील उसके पहले बाब में लिखते हैं, अगर आप 11वीं आयत पढ़ के देखें, 11, 12, 13, उससे आगे 14वीं आयत तक, तो वो वहां लिखा है जितनों ने उसे यानी खुदा यीशु मसीह को कबूल किया, उन सब को उसने यानी खुदा ने फर्जंद होने का हक बख्शा, यानी उनको जो उसके नाम पर ईमान लाए, कि जो यीशु मसीह के नाम पर ईमान लाते हैं, खुदा उन्हें फर्जंदियत का रुतबा बख्श देता है। प्रेज द लॉर्ड। इस कहने का ये मतलब है, ईमान किस तरह लाते हैं कि वो ईमान ला के तौबा करते हैं, उन बुरे कामों से दूर हो जाते हैं, और ईमान लाने से इसे कहते हैं नए सिरे से पैदा होना, रूहानी तौर पे पैदा होना। जिसे खुदाम यीशु मसीह ने निकोदीमस को यह समझाया कि जब तक कोई नए सिरे से पैदा ना हो वो आसमान की बादशाही को देख नहीं सकता, और जब तक कोई पानी और रूह से नए सिरे से पैदा ना हो वो उसमें दाखिल नहीं हो सकता। ये है खुदाम यीशु मसीह, जैसे ही हम यीशु मसीह को कबूल करते हैं वो हमारी नेचर को बदलता है। और इस में जो इस वर्ष में हम देखते हैं, और ये जो नए सिरे से पैदा होते हैं ये किस तरह पैदा होते हैं, अगर आप 13वीं आयत पढ़ के देखें, यूहन्ना की इंजील पहला बाब 13वीं आयत, वहां लिखा है कि वो ना खून से, ना गोश्त से, ना इंसान के इरादे से, बल्कि वो खुदा से पैदा होते हैं। रूहानी जन्म को, नए सिरे से पैदा होना, मसीही बनना, ये इस तरह होता है कि वो खुदा से पैदा होते हैं, बुरी फितरत जाती रहती है, गुनाह माफ होते हैं। अब 11वीं आयत में खुदा को क्या है गिला अपने लोगों से? वो कहते हैं कि उन्होंने मुझसे नहायत बेवफाई की है, कि सिर्फ बेवफाई नहीं की एक बात में बेवफाई नहीं की, कहा कि नहायत बेवफाई है। और अगर आपने इनकी पहली 2 आयात गौर से सुनी है, जिसमें हम देखते हैं उसकी, अगर हम देखें, पहली आयत ही देख लें, तो वो कहते हैं कि इधर उधर ढूंढो, कूचों में जाओ, चौकों में जाओ, और सिर्फ 2 तरह के लोगों को आप ढूंढ लो, अगर तुम्हें मिल जाए तो मैं मुआफ कर दूंगा। वो दो लोग कौन है? इंसाफ करने वाला नंबर 1, और दूसरा ये है कि सच्चाई का तालब, कि इंसाफ करने वाला कोई शख्स हो और सच्चाई का तालब, सच्चाई को अपनी जिंदगी में ढूंढ के हासिल कर ले। जब ये 2 क्वालिटीज ही हो जाए तो मैं उन्हें माफ कर दूंगा। प्रेज द लॉर्ड। इंसाफ करने वाला अगर कोई मिल जाए। मेरे भाई, मेरी बहन, मेरे बेटे, मेरी बेटी, मेरे अजीजों, ये आजकल कोविड 19 का दौर है और पैंडेमिक में चीजें बंद हैं। तारीख इंसानियत में, तारीख इंसानी में या इंसानी तारीख में हमने वबाओं के बारे में बहुत पढ़ा हुआ है, सुना हुआ है, बाइबल में भी लिखा हुआ है, पुराने अहदनामे में भी। एक खास इलाके में वबाएं आती थी,
لیکن یہ ہسٹری کا ایک ایسا باب کھلا ہے، جب ہمارے بعد نسلیں ہسٹری کو پڑھیں گی اور یہ زمین اگر آسمان جیسے مکاشفہ میں لکھا ہے سارا ختم ہو کے وہ خداوند کی بادشاہی کا آغاز اگر تک جب تک نہیں ہوگا، یہ زمینی یہ تاریخ رہے گی، تو اس چیپٹر میں یہ بات لکھی جائے گی کہ ایک ایسی وبا آئی تھی جس سے پوری دنیا بند ہو گئی تھی. The whole world is shut down, completely shut down. بے شک کہ پارشل جو ہیں وہ لاک ڈاؤن ہیں لوگ جو ضروریات کے لیے، لیکن اگر یہ بڑھتا چلا گیا تو ایک وقت آئے گا جیسے چائنا نے کیا تھا ٹوٹل لاک ڈاؤن. کس وجہ سے؟ خدا کے اس کلام میں ایک خاص بات ہے، انہوں نے مجھ سے نہایت بے وفائی کی ہے. میں جب انہیں برکتیں دیتا تھا وہاں لکھا ہے کہ وہ پیٹ بھرے گھوڑوں کی مانند ہو گئے، اور کبا خانوں میں، جب ہم اگر یاد کریں جو یورپ میں رہتے ہیں، امریکہ میں رہتے ہیں، ویسٹ میں رہتے ہیں، تو ویکینڈ کے لیے لوگ بے چین ہوتے تھے. نائٹ کلبز، پبز، ہر قسم کی بڑے ہی عجیب عجیب طریقے کے کلبز کھلے ہوئے تھے، اور لوگ پورا ہفتہ کماتے تھے اور ویکینڈ میں اسے اجاڑ دیتے تھے. چرچز خالی، خدا کے خادموں کی سنوائی نہیں، ان کی تذلیل، ان کی بے حرمتی، ان کو ہر جگہ جو ہے زچ کرنا، خدا کے کلام کی پرواہ نہ کرنا، کہنا کہ اٹ از آؤٹ آف ڈیٹ. مجھے یاد ہے کہ ایک دفعہ جب میں علم الہیات کیا طالب علم تھا لندن میں، تو ہم روڈ ایونجلزم میں گئے اور ہم اس علاقے میں گئے جہاں زیادہ برائی کے اڈے ہیں. تو لندن کی بات ہے. تو ایسے میں کھڑا تھا، وہ ہم ٹریکٹس بانٹ رہے تھے اور بات کر رہے تھے کیونکہ ہمارے اسائنمنٹ کا حصہ تھا. تو ایک شخص آیا اور وہ کہنے لگا کیوں اتنا اس زمانے میں 21 سینچری میں آپ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں؟ یہ تو بہت پرانی باتیں ہیں. جب ہم بچپن میں سنڈے سکول جاتے تھے اور ہمارے ماں باپ ہمیں کھینچ کھونچ کے لے جایا کرتے تھے، اور اب ہمیں ریگریٹ ہوتا ہے کہ ہم نے کیوں وہ وقت ان کی بات مانی. اور سارا انہوں نے کہا کیوں کر رہے ہیں یہ جو پرانی باتیں ہیں خدا کی، یہ پرانی باتیں ہیں. تو میں نے اسے کہا کہ خدا ہمیشہ یہ سب کچھ خدا کی وجہ سے. اور میں نے کہا کہ جناب یہ جس زبان سے آپ بات کر رہے ہیں اگر خدا کا فضل نہ ہو تو یہ بند ہو سکتی ہے، آواز گلے میں سے آنے بند ہو سکتی ہے، سانس بند ہو سکتا ہے. اس نے میری طرف دیکھا اور اپنے پیشانی سر کی طرف ایسے ہاتھ انگلی سے اشارہ کیا. اس نے کہا کہ آپ، مجھے لگتا ہے کہ آپ اپنا ذہنی توازن کھو بیٹھے ہیں، آپ کس طرح کی بات کر رہے ہیں. اور وہ غصے سے چلا گیا، برے بھلے الفاظ مجھے کہتا ہوا. یہ وقت آ گیا تھا. خدا نے کہا میں انہیں جتا دوں گا، میں بتا دوں گا اسرائیل کا ایک ہی زندہ خدا ہے. ساری سائنس دھری کی دھری رہ گئی. ابھی تک ویکسین نہیں بن سکی. آج کی نیوز میں ہے آکسفورڈ یونیورسٹی میں ابھی ویکسین بنانے کی تیاری انہوں نے جو کیا ہے اس کا ٹرائل کریں گے، ہیومن پہ ٹرائل کریں گے. اور پھر بھی ان کی سٹیٹمنٹ ہے کہ شاید اس سال کے آخر تک، 2020 کے آخر تک ہم ویکسین بنا لیں. یرمیا پہ خدا کا کلام نازل ہوا. اس نے کہا ڈھونڈو، جاؤ چوکوں میں جاؤ، کوچوں میں جاؤ، دیکھو کوئی ہے انصاف کرنے والا. انصاف کرنے کا کیا مطلب ہے؟ میں اس سرچ کو نیرو اگر کر دوں تو آئیے ہم اپنے آپ سے شروع کریں. کیا ہم اپنے آپ سے انصاف کرتے جس طرح ہم سوچتے ہیں؟
کوئی پرواہ نہیں، میرے پاس پیسے ہیں، میرے پاس گھر آ گیا ہے، گاڑیوں کا ماڈل ہے، میں تو سر اٹھا کے چلتا ہوں۔ اور ایک اور مزے کی بات ہے جس پہ میں اکثر مجھے بڑی ہنسی آتی ہے جب میں کھولتا ہوں فیس بک کو، اور ہر کوئی دوسروں کو کہہ رہا ہے توبہ کرو، توبہ کرو، توبہ کرو۔ اور جب میں سنتا ہوں یہ سارے پیغامات، تو اس میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جن کو میں بہت ذاتی طور پہ جانتا ہوں، اور تو میں بجائے کہ میں توبہ میں اس طرح میں کہ خدا بندہ میری توبہ، یہ بھی کہہ رہا ہے کہ توبہ دوسروں کو کہنے کا یہ مطلب ہے کہ فیشن ایسا بن گیا ہے کہ ہر کوئی دوسرے کو کہہ رہا ہے تم توبہ کرو، تم خداوند کو مانو، تم اپنے گناہوں سے توبہ کرو۔ اور جس جگہ بیٹھ کے بات ہو رہی ہے، وہ پنجابی چ کہندے نے کہ اپنی منجی دے تھلے ڈانگ پھیرن تو پہلو جڑا بھی دوسریاں دیاں منجیاں دے تھلے لبن دی کوشش کرنی۔ میرے بھائی، میری بہن، میرے بیٹے، میری بیٹی، اس ڈیووشنل تھاٹ میں یہ دو چیزیں ہیں جو خدا کا پاک روح آپ اور میرے سامنے رکھ رہا ہے۔ انصاف کرنے والا کوئی، کیا ہم انصاف کرتے ہیں؟ اپنے آپ سے کرتے ہیں؟ خدا نے جو ہمیں برکتیں دی ہوئی ہیں، خدا نے جو ہمیں نعمتیں دی ہوئی ہیں، خدا نے جو ہمیں حکمت دی ہے، خدا نے جو ہمیں خوبیاں دی ہیں، کیا ہم اسے خدا کے لیے استعمال کرتے ہیں؟ یہ ہے انصاف کرنے کا مطلب۔ خدا کہتے ہیں کہ میں نے انہیں تندرستی کے لیے جو ہے ان کو توانا و تکڑا رکھا، اور بجائے کہ وہ میرے لیے کام کرتے، ہر روز میری ستائش کرتے، ہر روز میرے کلام پہ غور کر دے، پہلے اپنے لیے، جیسے داؤد بادشاہ کہتے ہیں زبور 119 اور اس کی آیت نمبر 105 میں کہ تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ، کہ کہنے کا مطلب ہے کہ انصاف اس میں کہ کیوں جو خدا نے برکتیں دی ہیں، کیا میں نے پہلے اس کی تمجید کرتا ہوں، میں اس کی شکر گزاری کرتا ہوں؟ اور اگر میں صرف یہ لفظوں اور تمجید صرف لفظوں سے اور شکر گزاری صرف الفاظ کی بجائے کیا عملی طور پہ کرتا ہوں میں؟ انصاف یہ چاہتا ہے خدا، اپنا حساب کرو۔ پھر دوسری یہ بات ہے کہ کوئی سچائی کا طالب ہے، یہ خدا نے پیغام دیا یرمیا کو۔ یہ دو کیٹیگری کے لوگ، اگر کہتا ہے کہ ڈھونڈ کے لا دو، تم ڈھونڈ کے لا دو مجھے، تو میں ان سب کو معاف کر دوں گا۔ کیا ہم سچائی کے طالب ہیں، یا کوئی آ گیا اٹریکٹ کرنے والا اور اسی کے پیچھے ہو لیے؟ ایک دفعہ کوئی مجھ سے بات کر رہا تھا، انہوں نے کہا جی آپ کی زندگی میں فلاں ایسا تھا، آپ نے کسی کو بہت انٹروڈیوس کروا دیا اپنے چرچ میں، اور وہ آپ کے چرچ کو توڑ کے ہی آپ کے لوگوں کو لے کے چلا گیا، تو آپ کو اس کے بارے میں اس سے بات تو کرنی چاہیے، آپ یہ کریں۔ تو میں ہنس پڑا، میں نے کہا مجھے، میرے بھائی، اس سے کوئی پرابلم نہیں ہے، گاڈ بلیس ہم، جس نے توڑ دیا، شیطان نے اپنے رکارے رکھے ہوئے ہیں، شیطان کا کام ہی عدن میں سے آدم کو نکلوانا ہے، لیکن میرے دل میں دکھ ہے کہ جو ساتھ چلے گئے۔ خدا نے پہلے کیا کیا ہے، اپنی محبت میں پہلے کیا کیا ہے؟ اس نے انسان کو نجات دے کر اپنے بیٹے کو بھیجا، صلیب پر ان کے گناہوں کا فدیہ دیا، انہیں آزاد کروایا پہلے موت سے اور شیطان سے۔ اب وہ شیطان کو بھی اس نے کچلا ہے، اور شیطان کا تو جو انجام ہے ہی کہ وہ گندک اور آگ کی جھیل میں ڈالا جائے گا، باٹم لیس جو پٹ ہے اس میں ڈالا جائے گا، اتھا گڑھے میں۔ تو میں بات کر رہا تھا، میرا دکھ، مجھے گلا، مجھے شکوہ ان سے ہے جو چلے گئے۔ خدا بھی اسی دکھ میں کھڑا رہا، اس نے آدم کو مارا نہیں، لیکن اس نے کہا نہیں، یہ بھٹک گئے ہیں، یہ کمزور تھے۔ حالانکہ ایک ایک چیز خدا نے یہ سوچا کہ میں نے انہیں دی تھی، لیکن پھر بھی برائی میں اتنی اٹریکشن ہے۔ اسی لیے تو میں یہ چاہتا تھا کہ اس نیک و بد کی پہچان کے درخت کا پھل نہ کھائیں، کیونکہ میں چاہتا ہی نہیں تھا کہ وہ منفی جو ہے نیگیٹو نالج حاصل کریں۔ یہ عدن سے چلی ہوئی کہانی میرے عزیزو آج بھی ہماری زندگی میں ہے۔ خدا کہتا ہے تم نے مجھ سے نہایت بے وفائی کی ہے، آج صرف اپنے بارے میں سوچیں۔ آئیے اپنے آپ کو وقت دیں، اپنے اندر جھانکیں،
اپنا تجزیہ کریں، دو چیزیں ڈھونڈیں: کیا میں انصاف کرنے والا ہوں؟ کیا میں واقعی سچائی کا طالب ہوں؟ خداوند آپ کو بڑی برکت دے۔ اپنا اور اپنا ہی بہت خیال رکھے۔ گاڈ بلیس یو۔